नाज़रीन, अगर आपने इस मुल्क में जीना है तो सबसे पहले अपने आप को एक सेलिब्रिटी बनाएं और एक लोगों का जत्था जो है वो कम से कम ऐसा बनाएं, अपना फॉलोअर जो आपकी फॉलोइंग इतनी ज़्यादा हो कि कोई भी इशू हो, कोई भी आपके ऊपर केस बने या किसी भी तरह कहीं आपकी पेशी हो, कहीं आपने जाना हो या कोई बात मनवानी हो, तो कम से कम इतना गैंग, इतना बड़ा जत्था आपके पीछे, आपके फॉलोअर्स का ज़रूर होना चाहिए कि कोई भी अदालत, कोई भी महकमा, कोई भी इदारा आपको ना सिर्फ आपकी मन मर्ज़ी का इंसाफ, मन मर्ज़ी की जो आपने जो मुतालबा किया उसको पूरा कर सके, बल्कि यहाँ तक कि आपके ऊपर कोई भी ताकतवर से ताकतवर, इवन देन का कोई रियासत का कानून भी आपके ऊपर इम्प्लीमेंट ना हो सके। नाज़रीन, ये सब आज हमारे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस के मुंह से ऐसे अल्फाज हैं जिनकी मैं थोड़ी सी तशरीह बयान करने की कोशिश कर रहा हूँ कि आज उनका फरमाना था कि इमरान खान साहब, आपकी फॉलोइंग बहुत ज़्यादा है, तो आपको ये नहीं कहना चाहिए था। जबकि आप पीछे चले जाएं कुछ अर्सा कबल, जब नून लीग के तलाल चौधरी, दानियाल अजीज़, निहाल हाशमी को मेरे ख्याल उनको तो इतना मौका भी नहीं दिया गया कि वो बेचारे कोई सांस भी ले सकते, और उनको 5-5 साल नाअहली की सज़ा सुनाएगी। निहाल हाशमी का केस बिल्कुल सिमिलर है इमरान खान के। या तो निहाल हाशमी साहब का रंग काला था, इमरान खान का रंग ज़रा गोरा है, इस वजह से उन्हें थोड़ी सी वो फेस जो है वो सेविंग मिली, या फिर ये था कि निहाल हाशमी जो थे वो एक आम आदमी थे, उनकी इतनी फॉलोइंग नहीं थी, उनके पीछे इतना लोगों का जत्था नहीं था शायद, तो ये वजह बनी। लेकिन जो आज एक कोशिश की उन्होंने मयार सेट करने की इस्लामाबाद चीफ़ जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने, यकीन माने कि वो हैरान कुन भी है और परेशान कुन भी है, और साथ साथ इंतहाई अफसोसनाक भी है कि हमारे मुल्क की जो हमारा दारुल हुकूमत है उसकी हाई कोर्ट, उसके चीफ़ जस्टिस साहब ये फरमा रहे हैं कि जी हम आपको, ऐसा कौन सा कानून है कि आप एक मुल्ज़िम को इस हद तक शय दे रहे हैं, इस हद तक उसको मौका दे रहे हैं और उसे बता रहे हैं कि भाई ऐसा ये जवाब नहीं, आप ये जवाब दें, आप इस तरह से लिखें, आप उस तरह से एक बात करें। और कितनी अचंभे वाली बात है नाज़रीन कि एक मुल्ज़िम को, ठीक है उसके ऊपर जुर्म जो है वो जारी बात है इन्हीं जजेस ने बनाना था और इन्हीं जजेस ने साबित करना था कि तौहीन अदालत हुई या नहीं हुई, लेकिन वो चीफ़ जस्टिस हाई कोर्ट इस्लामाबाद वो उसको तकरीबन, जहाँ तक हमें मालूमात मिली हैं, कोई आलमोस्ट कोई 10 से 15 मरतबा लीडर कहकर मुखातब करता रहा कि आप बड़े लीडर हैं, आप जैसे लीडर को ये आप लीडर थे तो ये किया। आप इसका मतलब ये है कि इमरान खान अतर मिनुल्लाह का लीडर है और लीडर के ख़िलाफ़ कोई भी फ़ैसला जो है वो हमारी हाई कोर्ट जो है या कोई भी जो जुडिशरी है वो नहीं दे सकती। मेरे ख़्याल में वो मरीम नवाज़ साहबा ने बिल्कुल सही बात की है कि उस खातून के ऊपर जो है तौहीन अदालत लगनी चाहिए, क्योंकि उसने इंसाफ किया और इमरान खान की तौहीन की। ये वाहद मेरे ख़्याल में फिर इल्ज़ाम बच रह जाता है जो कि उस बेचारी जो जज साहब हैं जिनके ऊपर, जिनको धमकियां दी गई, उनको जो है जेल में डाला जाए और उनके ऊपर जो है ना केस चलाया जाए। मेरे ख्याल में यही मतमा नज़र है इस अदालत का। नाज़रीन, कितनी अफसोसनाक बात है कि आज हमारे मुल्क में दोहरा जो इंसाफ था, दोहरा निज़ाम था जो हमारे मुल्क में, वो बिल्कुल खुलकर सामने आया कि मुस्लिम लीग नून के लिए और कानून था और PTI के कल्ट के लिए कुछ और कानून है। आप कुछ भी ले लें, इसका आप ये देखें कि यही बात जो निहाल हाशमी ने की थी कि हम आपको ये कर देंगे, यही बात इनके स्पोक्स पर्सन इमरान खान साहब के फवाद चौधरी कह रहे थे कि जी अगर जजेस इमरान खान के ख़िलाफ़ फ़ैसला देते हैं, अगर कोई भी फ़ैसला देता है तो क्या वो यहाँ रह पाएंगे। ये कितनी बड़ी बात, यही बात निहाल हाशमी ने की थी। अब निहाल हाशमी से बढ़ के इमरान खान ने तो कह दिया कि हम ज़ेबा तुम्हें छोड़ेंगे नहीं। नाम लेके ऐसे खातून का नाम ले रहे थे जैसे पता नहीं उनकी अपने कोई महल्ले की खातून का नाम ले रहे हैं। और ये अब मेरे ख्याल में पाकिस्तानियों को इस हवाले से खुला जो है उनको हो जाना चाहिए, दिमाग भी और दिल भी, कि वो जजेस को गालियाँ दें, जजेस को जो मर्ज़ी कहें, उनके खिलाफ जो मर्ज़ी ट्रेंड चलाएँ, सिर्फ़ और सिर्फ इतनी बात हो कि आपने अपनी फॉलोइंग बढ़ानी है। नाज़रीन, कोई भी शख्स जो है वो ये ना रहे, आप कोई भी समझ लें, मीडियम ले लें, आपके फॉलोअर्स 1,00,000 2 लाख आपके पीछे बंदा हो तो आप समझ लें कि इस मुल्क के ऊपर आप हुक्मरानी भी कर सकते हैं, आप इस मुल्क के कानून को डिक्टेट भी कर सकते हैं, रियासत को नाकों चने चबवा सकते हैं। गद्दारी तो बहुत छोटा सा लफ्ज़ है, आप अपने मुल्क का जो मर्ज़ी बेच दें, फिर आपको कोई कानून नहीं पूछेगा, कोई आइन आपके ऊपर लागू नहीं होगा,
کوئی ریاست آپ کے کوئی پکڑے گی نہیں، صرف اور صرف یہ ہو کہ آپ کا جو فالوئنگ ہے وہ سٹرونگ ہونی چاہیے، آپ کے فالوورز جو ہیں وہ آپ کے پیچھے ہونے چاہیے، اور آپ ایک مقبول ترین آدمی ہوں۔ ناظرین، کتنے افسوس کی بات ہے، ہمارے ہمسایہ ملک کی مثالیں دی جاتی ہیں۔ آپ یہ دیکھیں ان کے جو ایکٹرز ہیں نا، اداکار، عمران خان صاحب بھی شاید میرے خیال میں اسی کیٹیگری میں فال کرتے ہیں۔ اب آپ سلمان خان کا کیس لے لیں، آپ سنجے دت کا کیس لے لیں، عمران خان سے 10 گنا بڑی فالوئنگ ہے ان کی، اور ان کے پیچھے لوگ، شاہ رخ خان جیسے اسٹار، عامر خان جیسے، ان کے پیچھے لوگوں کا ایک جمگٹا ہوتا ہے، اور جہاں پر بھی موو کرتے ہیں یہ لوگ ان کے پیچھے پیچھے دیوانہ وار ہوتے ہیں۔ اور یہ عمران خان تو ان کے برابر میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر ہم ایک عمران خان کو یہاں پر نہیں سنبھال سکتے، اس کو آئین اور قانون کے اندر نہیں لا سکتے، اس کو نکیل نہیں ڈال سکتے، تو پھر ہمارے ملک میں اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی شخص اٹھے گا، عمران خان کے پیچھے کتنے لوگ آ جاتے ہیں؟ زیادہ سے زیادہ 10,000، 20,000، 50,000۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ نے 1,00,000 بندہ آپ سیٹ کر لیں، 50,000 سے 1,00,000 بندہ آپ نے اپنا فالوور بنانا ہے، اور فالوور بنا کے آپ نے چھڑائی شروع کر دینی ہے۔ آپ فوج کو XYZ کہیں، آپ عدلیہ کو نام لے لے کر للکاریں، آپ IG DIG جس کو جو مرضی آپ نے کہنا ہے آپ کہیں، آپ کو کچھ بھی نہیں کہا جائے گا۔ آپ کے لیے یہاں پر یہ ملک ایسا ملک ہے جہاں پر آپ کی اگر فالوئنگ اچھی ہے تو آپ کی قتل کر دیں، آپ بندے مار دیں، لیکن آپ کو کچھ نہیں کہا جائے گا۔ جبکہ غریب آدمی ایک گھی کا ڈبہ چوری کیا اس نے، تو اس کو پولیس ہتھکڑیاں لگا کر کھڑی ہوئی تھی، کیونکہ اس کی فالوئنگ نہیں تھی، اس کے پیچھے تھا کوئی نہیں بیچارے کو، کہ اس نے ایک اپنے بھوکے بچوں کے لیے ایک گھی کا پیکٹ یا ایک آٹے کا تھیلا اس نے چوری کر لیا، اور اس کو 10 دن جو ہے وہ حوالات میں رکھا گیا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم مائٹ از رائٹ کے قانون پر چل رہے ہیں، جس کی لاٹھی اس کی بھینس کے اصول پر ہم کاربند ہیں، اور ہم یہ کر رہے ہیں کہ ہم کسی بھی صورت میں انصاف اور آئین یہاں پر نہیں کریں گے۔ یہاں پر دوسروں کے لیے الگ معیار ہوگا، عمران خان اور PTI جہاں پر ہوگی وہاں پہ اور معیار ہوگا۔ آپ اندازہ کریں کہ بڑے بڑے جید قسم کے تجزیہ کار یہ کہہ رہے ہیں کہ جو شوکت ترین نے کیا، جو انہوں نے وزیر خزانہ پنجاب KPK نے کیا، تو یہ سنگین غداری ہے۔ اگر کوئی اور ملک ہوتا تو ان لوگوں کو گولیاں مار دی جاتی، بھون دیا جاتا، لیکن ہمارے ملک میں قانون ابھی تک، آج وزیر قانون صاحب ہمارے فرما رہے تھے کہ جی ہم ان کی فورنزک کروا رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں جی کہ ہم اس کے حوالے سے کیا کر سکتے ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں جی پھر اگر او بھائی کس طرف کو یہ چل پڑے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے ناظرین کہ ہمارا ملک جو ہے اس وقت سنگین قسم کے کرائسس کا شکار ہے، اور جو شخص بھی یہاں پر اپنی فالوئنگ کو مضبوط بنائے گا، جو شخص بھی اپنی کلٹ کو مضبوط کرے گا، اپنا ایک جتھا بنائے گا، اپنا ایک گینگ بنا کر چلے گا، تو اس کو یہاں کا قانون کوئی کچھ بھی نہیں کہے گا۔ ہاں، ہو سکتا ہے ہمارے جیسے بندے یہ جو پروگرام میں کر رہا ہوں تو اس کے اوپر کوئی قدغن لگ جائے، کوئی اس کے اوپر ایکشن ہو جائے، کیونکہ ہم غریب آدمی ہیں۔ ابھی تک ہم بھی اب کوشش کریں گے کہ ہم اس طرح کا کوئی بنائیں۔ ابھی تو میں نے نام لے کر کسی کو نہیں للکارا ناظرین، میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ عمران خان صاحب کا جتھا جو ہے، ان کی فالوئنگ اتنی زیادہ ہے، تو آج جائی صاحب جو ہے وہ بار بار لیڈر کہہ رہے تھے، تو میں کوشش اب کروں گا میرے جیسے عام بندہ بھی کہ ہم اپنا جو ہے وہ ایک فالوئنگ اس لیول پر لے کر آئیں کہ ہمارا بھی ایک جتھا بنے، اور ہمارے پیچھے پیچھے دنیا ہو تو ظاہری بات ہے پھر ہم نام لے کر للکاریں گے بھی اور بات بھی کریں گے۔ لیکن یہ ناظرین ہمارے ملک کے وقار کے لیے بھی، ہمارے ملک کی سینٹیٹی کے لیے بھی، اور ہمارے ملک کے آئین اور قانون کے ساتھ بھی ایک سنگین مذاق ہے کہ کوئی بھی شخص اگر وہ مشہور ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کو ہر طرح کی آزادی دے دی جائے، اس کو یہاں پر کسی بھی قسم کا چیک اینڈ بیلنس اس کے اوپر نہ ہو، وہ جو کہے جس طرح کہے اس کو آپ دیکھیں کہ عمران خان جب عدالت سے باہر نکل رہے تھے تو وہ استہزائیہ انداز میں باہر نکل رہے تھے۔ اس کا مطلب کہ ان کی تمام چیزیں جو تھیں وہ عدالت کے ساتھ ایک قسم کی سیٹنگ مکمل تھی، اور ان کو یہ کھلے طور پر انہیں یہ کہہ دیا گیا تھا کہ خان صاحب آپ کو کچھ نہیں کہا جائے گا۔ جو چیف جسٹس ایک ملزم کو 10 مرتبہ لیڈر کہہ کر مخاطب کرتا ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے کیا وہ اس کو سزا دے گا؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسا کوئی جج جو ملزم کو لیڈر کہتا ہے تو کیا وہ سزا دے گا اس کو؟ کبھی بھی نہیں ناظرین۔ اس کا مطلب ہے کہ ہمارے ملک میں دوہرا معیار ہے، اور ہم آج بھی وہ جسے کہتے ہیں، صحیح مریم نواز نے کہا ہے کہ انصاف کا ترازو ابھی بھی اس کا پلڑا جو ہے وہ برابر نہیں ہے۔ پلڑا کیا برابر نہیں ہے ناظرین؟ سیدھی سی بات ہے، یہ اب نون لیگ کو کوئی سکھائے یا دوسری جماعتوں کو سکھائے کہ وہ بھی اپنا ایک کلٹ بنائیں، اپنا ایک جتھا بنائیں، اور ان سب پر پھر چڑھ دوڑیں، پھر جس کی لاٹھی
اس کی بحث ہو، اور جو طاقتور ہو وہ جیت جائے گا، جو بیچارہ کمزور ہوگا، جس کی فالوئنگ ذرا کم ہوگی، وہ ہار جائے گا۔ بہرحال یہ ہمارے ملک کے لیے انتہائی سنگین مذاق ہے جو آج چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیا ہے، اور امید کرتے ہیں کہ اگلے 8 دن بعد جو فیصلہ آئے گا وہ قوم کی اور عوام کی جو امنگیں ہیں ان کے مطابق آئے گا، نہ کہ جس طرح کے وہ ایک کلٹ کو یا کسی بھی ایک اس طرح کے رہنما کو دوام دیا جائے کہ جس کا آئین اور قانون کے ساتھ کوئی بھی تعلق نہ ہو۔ اگلے ویلاگ تک سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔